आवाज़ न निकले सिसकियों की अर्ज कलम अली आतिश। किस्त 187। उज़्मा और उसकी अम्मी को दूसरे गार्ड्स ने घर छोड़ना था जो नीचे ही मौजूद था, इसीलिए वो दोनों चेकअप करवाते ही कैबिन से निकल गए थे। रागिब कुछ देर डॉक्टर अब्दुल्ला के पास बैठा रहा, फिर उसने मुसाफा किया और फ़ौरन ही कैबिन से निकल गया था। उसे भी ऑफिस पहुंचने की जल्दी थी। बहुत से काम उसका इंतज़ार कर रहे थे। वह लिफ्ट में सवार हुआ। लिफ्ट तेज़ रफ्तारी से नीचे की जानिब बढ़ रही थी। जब वो कंपाउंड में पहुंचा और गाड़ी का दरवाज़ा जिब्रान ने खोला, तो जो कदम उठाकर वो गाड़ी में बैठने ही वाला था, अचानक से थम गया। उसके दिमाग में धमाका सा हुआ था। एक पल को उसने आंखें मींची और पूरे वाक़ये को जहन में दोहराया। ऊपर जाना, डॉक्टर अब्दुल्ला के कैबिन में उनसे मिलना, उनकी जूनियर डॉक्टर को वहाँ मौजूद होना, और फिर उस औरत का चौंक कर रुक कर फ़ौरन ही निकल जाना। जहन के पर्दे पर जब डॉक्टर सारा की तस्वीर ने शक्ल इख्तियार की, तो वो बेसाख्ता जिब्रान की तरफ पलटा। उसने जिब्रान को देखा और फिर तेज़ी से वो वापस अस्पताल की इमारत में दाखिल हो गया था। सीढ़ियों को हवास बागता फलांगता वो उस मंजिल पर पहुंच गया था जहां डॉक्टर अब्दुल्ला का कैबिन था। रिसेप्शनिस्ट से उसने हाँफते हुए पूछा, डॉक्टर सारा का कैबिन किधर है? रिसेप्शनिस्ट उसकी यूं मौजूदगी पर हैरान हुई। उसने ताज्जुब से रागिब के फूले सांसों और सुर्ख पड़ते चेहरे को देखा। फिर उसने इशारे से उसे बता दिया कि डॉक्टर सारा का कैबिन किस तरफ है। रागिब बगैर रुके सीढ़ियों की तरफ भागा था। रिसेप्शनिस्ट उसकी पुश्त देखती रह गई थी। डॉक्टर सारा ने उलझे हुए अंदाज से अभी फ़ोन को कान से हटाया ही था कि उसके कैबिन का दरवाज़ा धड़ाम से खुला। बाहर मौजूद उसकी पर्सनल असिस्टेंट तेज़ी से आगे बढ़ी थी, जबकि उससे पहले ही रागिब अंदर आ गया था। डॉक्टर सारा के हाथ में फ़ोन देखकर रागिब का दिल डूब कर उभरा। डॉक्टर सारा की असिस्टेंट ने अंदर आते ही कहा, सर, आपने अपॉइंटमेंट नहीं ली। रागिब ने पलटकर उसे खा जाने वाली निगाहों से देखा और घबराया। मैंने इससे पहले भी कभी अपॉइंटमेंट नहीं ली। तुम बाहर जाओ। उसका लहजा इतना करख्त था कि असिस्टेंट ने डॉक्टर सारा को देखा, जिनकी खुद की हवाइयाँ उड़ी हुई थी। वो डर कर कुर्सी से उठी थी और अब बिल्कुल पत्थर बनी कभी रागिब को तो कभी अपनी असिस्टेंट को देख रही थी। उनका दिल तो नहीं था कि वो अपनी असिस्टेंट को बाहर भेजें, लेकिन उन्होंने दिल को मजबूत करते हुए उसे बाहर जाने का इशारा किया। उसके जाते ही रागिब ने धड़ाम से कैबिन का दरवाज़ा बंद किया और फिर वो तेज़ी से डॉक्टर सारा के सामने आया। आपने अभी किसी को कॉल की है? वो सीधा मुद्दे पर आया था। वो उनके सामने पूरे कद से खड़ा उन्हें सुर्ख निगाहों से देख रहा था, जिससे डॉक्टर सारा की धीरे धीरे जान निकल रही थी। उनका गला सूखने लगा था। उन्होंने थूक निगला और सर को असबात में हिलाया। रागिब ने गर्दन की जुंबिश के फौरन बाद ही पूछा, आपने किसको कॉल की थी? रिधम को की थी या उसकी अम्मी को? डॉक्टर सारा ने कांपते हुए लहजे में जवाब दिया, मैंने डॉक्टर अतिया को कॉल की थी। रागिब के सर पर अस्पताल की छत आ गिरी। उसका दिमाग भग से उड़ गया। चंद पल तो वो सदमे की हालत में खड़ा रहा। उसने मेज़ को थामा था। उसके ताश के पत्तों का बनाया घर इस कदर जल्दी बिखर जाएगा उसने सोचा नहीं था। वो ये कैसे भूल गया कि रागिब चौहान को शहर का कौन सा शख्स नहीं जानता, और फिर डॉक्टर अब्दुल्ला के अस्पताल में तो वैसे ही उनके कितने जानने वाले हैं। उसने इतनी सफाई से सब कुछ किया था, लेकिन फिर भी इस बात का ध्यान नहीं रखा कि डॉक्टर सारा वहाँ मौजूद थी, और उसने सब कुछ उनके सामने ही कह दिया था। तभी रागिब ने संभलते ही मेज़ पर हाथ मारा। आपने उन्हें क्या बताया? डॉक्टर सारा ने बेवकूफ़ों की तरह रागिब का चेहरा देखा। मैंने मैंने उनसे कुछ भी नहीं बोला, नहीं जा रहा था उनसे। रागिब के मेज़ पर हाथ मारने से वो डर गई थी। उनका पूरा वजूद कांप रहा था और रागिब का बस नहीं चल रहा था कि सामने खड़ी औरत की गर्दन दबोच ले। जितनी सी देर में उसने आगे भी ये बात पहुंचा दी। या खुदा, उसे ऐसी औरतें सख्त नफरत थी।
जिन के पेट में ज़रा सी देर भी बात नहीं रहती। हाँ, आपने उन्हें क्या कहा? वो अपनी आवाज़ को काबू में रखते हुए गुर्राया था। मेज़ पर दोनों हाथ जमाकर वो उनकी तरफ झुका तो डॉक्टर सारा पीछे को हो गई। उनकी पुश्त दीवार से लग गई थी। मैंने उन्हें कॉल की थी, लेकिन डॉक्टर अतिया ने अभी तक कॉल नहीं उठाई थी। मैं दोबारा उनका नंबर डायल करने लगी थी, इतने में आप आ गए। बहुत मुश्किल से वो ये जुमला बोल सकी थी। रागिब उनके जुमले पर चौंका। वो सीधा हुआ। क्या कहा आपने? डॉक्टर अतिया ने कॉल नहीं उठाई? डॉक्टर सारा ने सर नफ़ी में हिला दिया था। रागिब को यकीन न आया। उसने अपने दोनों हाथों से सर को थाम लिया। गर्दन को पीछे करता वो गहरे गहरे सांस लेने लगा था। डॉक्टर सारा कुछ भी समझ नहीं पा रही थी, लेकिन तभी रागिब दोबारा सीधा हुआ। मेज़ पर हाथ जमाकर वो डॉक्टर सारा की तरफ झुका। उनकी आंखों में अपनी सुर्ख सुर्ख आंखें गाड़ते हुए वो गुर्राया। आप ये बात किसी को नहीं कहेंगी। जो भी आपने सुना उसे भूल जाएं। गलती से भी ये बात इधर से उधर नहीं होनी चाहिए, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। रागिब का मुकम्मल जुमला सुनते ही डॉक्टर सारा बोली, लेकिन मुझे एक बात। अभी वो अपनी बात मुकम्मल करती कि रागिब ने अपने कोट को परे करते अपनी पैंट की बेल्ट से अपनी गन निकाल कर उनके टेबल पर रखी, और फिर वो कुर्सी को घसीट कर टांग पर टांग जमा कर बैठ गया। पिस्तौल को वो अब टेबल पर घुमा रहा था। उसे देखते फिर उसने सारा को देखा, जिसके जिस्म से जैसे सारा खून निचुड़ गया था। मैं आपको किसी भी तरह की वजाहत नहीं दूंगा। आप वो मानेंगी जो मैंने आपको कहा है। आपने कुछ नहीं देखा। उसने अपने एक एक लफ्ज़ पर जोर दिया। डॉक्टर सारा ने अपनी कमीज़ को दोनों मुट्ठियों में जकड़ लिया और फिर तेज़ी से सर इस बात में हिलाया। मैंने कुछ नहीं देखा। मैं कुछ नहीं जानती सर, मुझे माफ़ कर दें। मैं बस उलझी हुई थी। मैं अपनी उलझन दूर करना चाहती थी। मेरा और कोई मकसद नहीं था। सर, मैं इस मामले में अब नहीं बोलूँगी। मैं कुछ भी नहीं जानती। वो रोने लगी थी। रागिब ने सुकून भरा सांस लिया था। उसने गन को दोबारा कोट के अंदर रख लिया था। फिर उसने दोनों हाथ उठाकर डॉक्टर सारा को पुरसुकून रहने का इशारा किया और उन्हें बैठने को कहा। डॉक्टर सारा कांपते हुए कुर्सी पर बैठ गई। फिर रागिब ने गहरा सांस लिया और कोहनियाँ मेज़ पर जमाए आगे की तरफ होता डॉक्टर सारा से मुखातिब हुआ। मेरा एक आदमी अब आप पर नज़र रखिएगा। अगर ये बात किसी भी तरह डॉक्टर अतिया या उनकी बेटी यानी मेरी बीवी रिधम तक पहुंची तो मैं आपको नहीं छोड़ूंगा। मैं आपको अपने तमाम मसाइल नहीं बता सकता, इसीलिए कह रहा हूँ कि इस मामले से दूर रहें। मेरे मामलात में कोई टांग लड़ाए मुझे पसंद नहीं। मेरी कहानी में कोई दूसरा रद्दो बदल नहीं कर सकता, तो इसलिए आप दूर रहेंगी। मेरी बात समझ रही हैं ना? डॉक्टर सारा ने तेज़ी से सर हिला दिया था। रागिब मुस्कुराया, लेकिन उसके चेहरे पर इतनी सर्द मुस्कुराहट थी कि डॉक्टर सारा के असाब पर जो खौफ सवार था वह दूर ना हुआ। वह सिमटी हुई कुर्सी पर बैठी थी। रागिब सामने से उठ गया था। उसने अपना कोट दुरुस्त किया और बोला, डॉक्टर, आपका शुक्रिया और मैं माजरत चाहता हूँ। उसने गन की तरफ इशारा किया था। मैं ये सब नहीं करना चाहता था, लेकिन मैं डर गया था, तो मैं माजरत चाहता हूँ। लेकिन याद रखिएगा, मेरा आदमी आप पर नज़र रखेगा। ये बात इस चार दीवारी से बाहर नहीं जानी चाहिए, वरना आप जानती हैं आपके साथ क्या होगा। वो कहकर पलटा और कैबिन का दरवाज़ा खोलकर तेज़ कदम उठाता बाहर चला गया था। डॉक्टर सारा यूं बैठी थीं जैसे उनकी रूह कब्ज कर ली गई हो। कुछ देर कैबिन में सन्नाटा छाया रहा। फिर उनका मोबाइल बजा तो वो बुरी तरह डर गई। स्क्रीन पर डॉक्टर अतिया का नंबर था। उन्होंने लरजते हाथों से फ़ोन उठाया। दूसरी जानिब से रिधम की अम्मी उनसे पूछ रही थी कि इतनी कॉल्स वो क्यों कर रही थी, लेकिन डॉक्टर सारा ने बात को टालते हुए बस इतना ही कहा, बस एक पेशेंट थे, मुझे उनके बारे में आपसे डिस्कस करना था। मिलकर करूँगी। इतनी भी ज़रूरी बात नहीं थी, बस मैंने सोचा कहीं भूल ना जाऊँ, इसलिए कॉल कर रही थी, वरना मैंने कोई बात नहीं करनी थी। वो सच्चे दिल से तौबा कर चुकी थी कि वो रागिब चौहान के मामलात में नहीं पड़ेंगी। उसे क्या ज़रूरत है रागिब की? ज़िंदगी में कुछ भी हो,
وہ کیوں بولیں؟ اسی لیے انہوں نے ڈاکٹر عطیہ کو اپنی طرف سے جھوٹی سچی کہانی سنا کر مطمئن کر دیا تھا، اور پھر موبائل کو رکھتے وہ اپنے سر کو دونوں ہاتھوں میں تھام کر بیٹھ گئی تھی۔ شایان کے ریسٹورنٹ کے کمپاؤنڈ میں لگا فوارہ پانی کو باہر اچھالتا آسمان سے باتیں کر رہا تھا۔ اس کے گرد لگی مختلف روشنیاں جلی ہوئی تھیں۔ ریسٹورنٹ پہ رات پھیل چکی تھی، مہمانوں کی آمد تھی، لیکن آج خاص انتظام روز اور ڈینیل کے لیے کیا گیا تھا۔ وہ شایان کے قریبی دوست تھے، تو شایان انہیں گھمانے کے لیے اپنے ریسٹورنٹ لے آیا تھا۔ گھومنے پھرنے کی شروعات اس کے ریسٹورنٹ سے ہی ہوئی تھی۔ نمل کا کل والے واقعے کے بعد کمرے سے باہر بہت ہی محتاط انداز میں نکل رہی تھی۔ پہلے شایان گیا تھا۔ ڈینیل وغیرہ سے باتیں کرتے رہنے کے بعد اس نے کچھ دیر بعد نمل کو نیچے بلایا تھا، تاکہ ان دونوں نے جو بھی کرنا ہے وہ شایان کے سامنے کر لیں۔ جب شایان کمرے سے نکل رہا تھا تو نمل نے اسے روک کر کہا، وہ کوئی ایسی الٹی سیدھی حرکت کریں تو دیکھنے مت لگ جائیے گا، آنکھیں ادھر ادھر کر لیجیے گا، اچھا نہیں لگتا، وہ تو ہے ہی بے شرم۔ شایان نے اسے دلچسپی سے دیکھا۔ سینے پر بازو باندھ کر وہ اپنی شہد رنگ آنکھوں کو نمل کے وجود پر مرکوز کیے شریر سے انداز میں مسکراتے ہوئے بولا، نہیں، میں تو اسے ہی دیکھوں گا، ویسے روز بہت پیاری ہے، پتہ ہے میرا گال ابھی تک جل رہا ہے۔ بڑا ہی گرم لمس تھا اس کا۔ اس کے کہتے ہی نمل نے اسے کھا جانے والی نگاہوں سے دیکھا۔ میں اسی جگہ پر گرم چمٹا لگا دوں گی، ہمیشہ وہ جگہ یادگار بن جائے گی آپ کے لیے۔ شایان نے اس کی آنکھوں میں اچھی خاصی جیلسی دیکھی تو اسے اس میں اور مزہ آنے لگا۔ تو اب تم نہیں کرو گی تو کسی کا تو سہارا لینا ہی پڑے گا نا۔ میں تو کہتا ہوں تم مجھے اتنا موقع ہی نہ دو کہ میں کسی اور کے لمس کو محسوس کروں۔ میرے اعصاب پر تمہاری محبت ہی سوار رہنی چاہیے۔ وہ کہتا ہوا آگے بڑھا تھا۔ نمل پہلے تو سمٹی، پھر اس نے شایان کے سینے پر دونوں ہاتھ رکھے اور اعتماد سے بولی، میں اب آپ سے محبت کرتی ہوں، آپ کو میں بتا چکی ہوں۔ شایان کو اس کے الفاظ سن کر خوشی ہوئی۔ شایان نے سر ہلایا، ہاں تو مجھے بتا تو چکی ہو، لیکن عملی کب کرو گی یہ بتاؤ۔ نمل کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ اسے ہاتھ کی ہتھیلی پر شایان کا دھڑکتا دل بھی محسوس ہوتا تھا۔ نمل آگے کو ہوئی۔ اس نے ایک بار پھر اپنے دوپٹے سے شایان کے گال کو صاف کیا۔ شایان اس کی حرکت پر بے ساختہ مسکرا دیا۔ پھر وہ پنجوں کے بل ہوتی اس کے گال پر اپنے لبوں کو رکھ چکی تھی۔ شایان نے آنکھوں کو ایسے موندا جیسے اسے اب جا کر کہیں سکون آیا ہو۔ بس ایک، اس نے آنکھوں کو دھیرے سے کھولتے ہوئے کہا۔ نمل کے گال سرخ پڑ رہے تھے۔ پھر وہ دوبارہ اوپر کو ہوتی شایان کے دوسرے گال کو بھی چوم چکی تھی۔ پھر وہ اس کے لبوں کے قریب ہوئی۔ اپنے ناک کو شایان کے ناک سے جوڑتے وہ اپنی آنکھوں میں حیا بھر کر شایان کے چہرے کو دیکھ رہی تھی، جو اسے اکسا رہا تھا کہ وہ شایان کے لب بھی چوم لے۔ نمل کچھ دیر رکی رہی، پھر اس نے کہا، میں خود کروں گی، آپ میرے ساتھ زبردستی نہیں کریں گے، جتنا کرنا ہوگا میں ہی کروں گی، اس کے بعد آپ نیچے چلے جائیں گے۔ وہ جانتی تھی کہ ایک بار اگر اس نے شایان پر اپنی محبت جتائی تو شایان بے قابو ہو جائے گا۔ تب ہی اس نے پہلے ہی واضح کر دیا۔ شایان نے گہرا سانس لیا۔ اچھا یار ٹھیک ہے، میں وہی کروں گا جو تم کہہ رہی ہو، اب کرو گوشو۔ اس نے اپنے لبوں اور ٹھوڑی کو اوپر کرتے ہوئے آگے ایسے کر لیا جیسے کوئی چھوٹا بچہ کسی بڑے کو کس دینے کے لیے اپنا منہ آگے کرتا ہے۔ نمل حیا سے مسکراتی ہوئی اس کے لبوں کو دھیرے سے چوم کر پیچھے کو ہو گئی۔ پھر وہ تیزی سے شایان کے سینے سے لگ گئی۔ اپنے چہرے کو اس کے فراق سینے میں چھپاتی وہ اس سے یوں چمٹ گئی تھی جیسے اب کبھی بھی شایان سے نظریں نہیں ملا سکے گی۔ شایان کو اس کی یہ ادائیں بہت اچھی لگتی تھی۔ دھیرے دھیرے کھلنے والی لڑکیوں میں عجیب سی کشش ہوتی ہے۔ وہ نمل کی پیٹھ کو دھیرے دھیرے سہلاتا رہا، پھر اس نے اس کے بالوں کو کان کے پیچھے اڑسا اور کان کی لو کو اپنے دانتوں میں دباتا وہ اسے ہلکی سی تکلیف دیتے ہوئے
गंभीर लहजे में बोला। चलो, तुमने मुझे इस काबिल तो समझ लिया कि अब तुम मुझसे थोड़ी थोड़ी मोहब्बत जता लेती हो। एक दिन वो भी आएगा जब हम हर जगह पर रोमांस करेंगे। हाय मेरे ख्वाब। उसने आखिर में सर्द आ भरी और फिर वो नीचे चला गया। कुछ देर बाद नमल भी नीचे आ गई थी। रोज ने घुटनों से ऊंची स्कर्ट पहनी हुई थी जिसका गला खासा डीप था। गले में नेकलेस था और बाल खुले छोड़े हुए थे। चेहरे पर हल्का मेकअप, लेकिन लबों पर तेज लिपस्टिक। उसके हाथ में लॉन्ग कोट भी मौजूद था जो शायद उसने बाहर जाकर पहनना था, जबकि डैनियल टी शर्ट और जीन्स में मलबूस बिखरे बिखरे बालों के साथ पुरकशिश लगता था। लेकिन नमल की निगाहें रोज से ही उलझी हुई थीं। उसे देखते ही नमल के गाल जलने लगे थे। उसने रोज को देखा और फिर तेजी से शायान की तरफ देखा कि कहीं अब फिर दोबारा शायान को सामने देखते ही ये छिपकली उससे चिपक तो नहीं गई थी। वो उसके गालों पे लिपस्टिक का निशान ढूंढ रही थी। जब उसे ना मिला तो उसने सुकून भरा सांस लिया। फिर वो शायान के करीब हो गई, शायान के हाथ को पकड़ा और उसके बाजू में अपनी दोनों बाहें डालकर उसने रोज को ऐसे देखा जैसे उसे जता रही हो कि शायान उसका है और शायान पर सिर्फ नमल का ही हक है। इस बात से बेनियाज रोज नमल से बहुत अच्छे अंदाज में मिली थी। नमल का यूं गैर मामूली हद तक शायान के करीब करीब रहना शायान को अच्छा लग रहा था। रोज और डैनियल के आने से एक फ़ायदा ये तो हुआ कि उसकी बीवी उसकी कदर हो गई थी और अब वो उससे एक मिनट के लिए भी दूर नहीं हो रही थी। नाश्ते के बाद वो लोग कुछ देर घर रहे। डैनियल से शायान बातें करता रहा। वो मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बातें कर रहे थे और रोज़ नमल के साथ किचन में मौजूद थी। वो उससे उसकी सरगर्मियों के मुतालिक पूछ रही थी। उसके लहजे में सताइश और अपनायत थी। अगर वो शायान को किस ना देती तो नमल को रोज़ दुनिया की सबसे प्यारी अंग्रेज़ लगती। लेकिन अब वो उसके शोहर को चूमने की गलती कर चुकी थी, इसीलिए नमल का दिल मुकम्मल तौर पर साफ नहीं हो रहा था। शायान का प्लान उनका रेस्टोरेंट दिखाने का था, इसीलिए वो लोग शाम ढलते ही रेस्टोरेंट आ गए थे। टेबल पहले से ही रिजर्व थी। टर्किश और लेबनीज डिपार्ट में वो बैठे खानों से लुत्फ उठा रहे थे कि तभी डैनियल ने शायान से कहा, तुमने लव मैरिज की है। इस शादी के मौजू पर शायान का माथा ठिनका। उसे डर था कि कहीं डैनियल अपनी कहानी ना सुनाने बैठ जाए, इसीलिए उसने फ़ौरन अपनी कहानी बताना शुरू कर दी थी। वो बता रहा था कि उसे नमल से किस तरह मोहब्बत हुई, उनकी पहली मुलाकात कैसे हुई। शायान की कहानी में बहुत झोल था। उसने अपनी लव स्टोरी को ऐसे बताया था जैसे कोई फेरी टेल हो, जबकि उनकी कहानी कहाँ से शुरू हुई थी ये सब जानते हैं। नमल की हंसी कंट्रोल नहीं हो रही थी, लेकिन तभी उसके लबों से हंसी गायब हो गई जब उसने डैनियल को शायान के कंधे पर हाथ मार कर हंसते हुए देखा। चलो, तुम्हें भी कोई लड़की पसंद आए, वरना मुझे याद है कॉलेज में तुम्हें कोई भी लड़की पसंद नहीं आती थी। हर लड़की के साथ तुमने टाइम पास किया, लेकिन कभी किसी को मोहब्बत से नहीं देखा। इतनी गर्लफ्रेंड्स थी तुम्हारी। हमारे कॉलेज का प्ले बॉय था शायान, हर लड़की इसकी कुर्बत चाहती थी और ये। उसने इतना कहकर जुमले को अधूरा छोड़ दिया। मायनी खेज मुस्कुराहट डैनियल के चेहरे पर फैली हुई थी और नमल जहाँ की तहाँ रह गई। डैनियल की बात पर रोज ने ऊंचा सा कहका लगाया था। उसके कहके पर नमल चौंकी थी और शायान ने तेजी से नमल की तरफ देखा था जिसका चेहरा तारीक पड़ गया था। शायान ने उसे कभी ये तो नहीं बताया था कि उसने अपनी कुछ पढ़ाई दूसरे मुल्क भी की। नमल बस यही जानती थी कि वो नमल के साथ यूनिवर्सिटी में पढ़ता था, लेकिन इससे पहले वो अमेरिका कॉलेज में पढ़ता था। वहाँ से ग्रेजुएशन करके वो यूनिवर्सिटी आया था, तभी उसे यहाँ की यूनिवर्सिटी में हाथों हाथ ले लिया गया था। और अब कॉलेज के जो किस्से डैनियल सुनाने के लिए बेचैन हो रहा था, उसकी चंद बातें सुनकर ही नमल का दिल तकरीबन टूट गया था। शायान ने डैनियल को चुप करवा दिया था।
جبکہ ڈینیل چاہتا تھا کہ اس کے ادھورے جملے کو شایان خود پورا کرے اور پھر وہ اپنی محبت کے قصے سنائے۔ لیکن شایان نے موضوع بدل دیا تھا۔ موضوع کے بدلتے ہی وہ نمل کو دیکھ رہا تھا، جس کی آنکھیں پہلے حیرت سے پھیلیں اور پھر اس کی پلکیں بھیگنے لگیں۔ وہ اپنی دھن میں شایان کا ہاتھ پکڑ کر بیٹھی ہوئی تھی۔ شایان نے کھانا اس کی پلیٹ میں خود نکالا تھا۔ گاہیں گاہیں شایان اس کے منہ میں اپنے چمچ سے چاول ڈال دیتا تھا۔ نمل کو اس کی یہ توجہ اچھی لگ رہی تھی۔ بے پرواہی میں بھی شایان اس کی پرواہ کر رہا تھا، لیکن اب نمل نے اس کا ہاتھ چھوڑ دیا تھا۔ اس کے ہاتھ کو چھوڑتی وہ اپنے دونوں ہاتھوں کو گود میں رکھ کر بیٹھ گئی تھی۔ ہلکے نیلے سلک کے فراق کے ساتھ سفید ریشمی دوپٹہ لیے بیٹھی لڑکی کی پلکیں بھیگ گئی تھیں۔ کھلے بالوں کو کمر پر بکھیرے وہ اب چہرے کو جھکا کر بیٹھی تھی۔ اس نے شایان کو نہیں دیکھا تھا۔ شایان نے ہاتھ بڑھا کر اس کے گھٹنے پر ہاتھ رکھا، تبھی شایان کے ہاتھ کی پشت پر نمل کی آنکھ سے آنسو گرا تو وہ بری طرح چونک گیا۔ اس نے نمل کا چہرہ دیکھنے کی کوشش کی، لیکن نمل چہرہ جھکائے اپنے بالوں کو چہرے کے آگے کرتی معذرت کرتے ہوئے دوپٹے کو کاندھے پر درست کر کے واش روم کی جانب بڑھ گئی تھی۔ ڈینیل کو اس بات کا ذرا بھی احساس نہیں ہوا تھا کہ یہاں پر کیا ہوا ہے۔ وہ دونوں اپنی باتوں میں لگ گئے تھے، جبکہ نمل اٹھ کر تیزی سے واش رومز کی جانب گئی تھی اور شایان اس کے پیچھے بھاگا تھا۔ وہ باتھ روم میں خود کو بند کیے اپنی سسکیوں کا گلا گھونٹ رہی تھی۔ اس کی پشت دیوار سے لگی ہوئی تھی اور وہ دروازے پر شایان کی دستک کو بخوبی سن سکتی تھی۔ نمل یار، دروازہ کھولو، میں نے تمہیں کچھ بتانا ہے۔ ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے۔ تم ڈینیل کی باتوں کو اتنا سیریس کیوں لے رہی ہو؟ وہ بس مذاق کر رہا تھا۔ میں قسم کھا رہا ہوں ایسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ جہاں لڑکیاں ہوں وہاں دوستیاں تو ہو ہی جاتی ہیں، لیکن میں نے کبھی بھی کسی کے ساتھ فزیکل نہیں ہوا تھا۔ میں سچ کہہ رہا ہوں۔ وہ کب سے ایک ہی جملہ دہرا رہا تھا، لیکن نمل کوئی بھی جواب نہیں دے رہی تھی۔ کافی دیر رونے کے بعد اس نے اپنے چہرے کو بے دردی سے رگڑا۔ اس کا کاجل پھیل کر گالوں تک آ گیا تھا۔ دوپٹے سے اپنے چہرے کو پہنچتی وہ گیلی سانس اندر کھینچتی ہوئی دروازے کی طرف ہوئی۔ ان لاک کر کے وہ باہر آئی تو شایان نے اس کی کلائی کو پکڑ کر اسے اپنی طرف کھینچا تھا۔ اس کے روئے روئے نین دیکھ کر شایان کا دل مچل گیا تھا۔ میں تمہیں سچ کہہ رہا ہوں، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ وہ بس مذاق کر رہا تھا، تم جانتی تو ہو۔ نمل نے سر دائیں بائیں ہلایا۔ میں کچھ بھی نہیں جانتی، اور آپ کے بارے میں تو میں ابھی تک ٹھیک سے جان ہی نہیں سکی۔ مجھے صرف وہ پتہ ہے جو آپ نے مجھے بتایا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کیا کرتے رہے مجھے ذرا علم نہیں ہے، اور میں آپ کی وجہ سے نہیں رو رہی۔ میری بلا سے آپ کچھ بھی کریں، نمل چلائی تھی۔ کمر پر شایان کے بھاری ہاتھ موجود تھے جو اسے سختی سے تھامے کھڑا تھا، اور نمل اب اس کے ہاتھوں کو پرے کر رہی تھی۔ وہ اس سے دور ہونے لگی تو شایان نے اپنے ہاتھوں کو اس کی کمر پر انگلیوں کو انگلیوں میں ڈالتے ہوئے قریب کیا۔ شایان کے سینے سے نمل کا سینہ ٹکرایا تھا۔ تم ایسے نہیں جاؤ گے، کہیں بھی نہیں جاؤ گے۔ پہلے تو یہ رونا بند کرو۔ میں کہہ رہا ہوں نا کہ میں نے کچھ نہیں کیا کسی کے ساتھ۔ میں کبھی کسی کے ساتھ فزیکل نہیں ہوا۔ وہ بس میری دوستیں تھیں۔ نمل کو پھر سے رونا آ گیا۔ اس کی آنکھیں آنسوؤں سے بھرنے لگی۔ اپنے ہاتھ کو بڑی دقت سے شایان کی باہوں کے حصار سے نکال کر اس نے آنکھوں کو کسی چھوٹی بچی کی طرح رگڑا اور پھر بولی، میں بھی کہہ رہی ہوں کہ مجھے فرق نہیں پڑتا، آپ کچھ بھی کریں، مجھے ڈینیل کی باتوں کا دکھ نہیں ہے، میں کسی اور وجہ سے رو رہی ہوں۔ اس کی آواز بیٹھنے لگی تھی۔ شایان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیسے نمل کو سمجھائے کہ ڈینیل صرف مذاق کر رہا تھا، ایسے کبھی کچھ نہیں ہوا۔ یہاں اسے اپنی غلطی کا احساس بھی ہوا تھا کہ اسے نمل کو پہلے ہی سب کچھ بتا دینا چاہیے تھا، لیکن اسے اس بات کا اندازہ بالکل نہیں تھا کہ ڈینیل ان باتوں کو اس طرح بیان کرے گا۔ نمل، اس نے محبت سے نمل کو پکارا، اس کی بھیگی پلکوں پر اپنے لب رکھے
جبکہ نمل اس سے دور ہونے کی ہر ممکن کوشش کر رہی تھی۔ میں جانتا ہوں تمہیں ڈینیل کی باتیں ہی بری لگی ہیں، وہ میری دوستیں تھیں۔ نمل میں تمہیں کیسے سمجھاؤں؟ میں تمہاری مجھے تمہاری قسم۔ اس کا یہ کہنا تھا کہ نمل بگڑتے ہوئے بولی، ہاں میری قسم کھائیں، ماریں مجھے تاکہ میں مر جاؤں، پھر آپ آرام سے اپنی زندگی انجوائے کر سکیں۔ شایان کا دل کیا وہ اپنا سر پیٹ لے۔ تم پاگل ہو، میں ایسا کیوں چاہوں گا؟ میں اپنی بات پر یقین دلانے کے لیے تمہاری قسم کھا رہا ہوں، کیونکہ میرے لیے سب سے ضروری ہو۔ نمل نے سر جھٹکا، وہ گھومی اور اس کی پشت شایان کی طرف ہو گئی۔ وہ اب شایان کے ہاتھ کو کھول کر باہر نکلنے کی صحیح کر رہی تھی۔ شایان نے اپنے بازو کو اس کے پیٹ پر لپیٹ لیا، شدت سے اسے اپنی طرف کھینچتا وہ بے رحم ہوا تھا۔ نمل اس کے بھیجنے سے رہ گئی تھی، اسے سانس لینے میں دقت ہوئی۔ شایان مجھے چھوڑ دیں، وہ بڑی مشکل سے بول سکی تھی۔ شایان نے اس کی گردن پر اپنے لب رکھے، وہاں پر شدت بھرا لمس دیتے ہوئے وہ بولا، میری بات پر یقین کرو گی تو آج یہاں سے جاؤ گی، ورنہ تم کہیں نہیں جا رہی۔ شایان میرا دم گھٹ رہا ہے۔ وہ اس کی انگلیوں میں ملی انگلیوں کو ایک ایک کر کے کھو رہی تھی، لیکن اس کی چٹانی وجود سے پرے ہونے نمل کے بس میں نہیں تھا۔ وہ جس انگلی کو ہٹاتی وہی انگلی دوبارہ جڑ جاتی۔ میرا بھی دم گھٹ رہا ہے، شایان نے کہا۔ وہ اپنے لبوں کو رگڑتا اس کی گردن سے اوپر کان تک اور پھر کان سے نیچے لے کر آ رہا تھا۔ اس کے وجود سے اٹھتی حدت نمل کی کمر سے ہوتی اس کی رگوں میں سرایت کر رہی تھی۔ نمل کے سانس بھاری ہو رہے تھے، ایک تو شایان کا یہ شدت بھرا لمس اور اس پر اس کا یہ بے رحم انداز جو اسے ہلنے تک نہیں دے رہا تھا۔ شایان، میں مر جاؤں گی، پلیز مجھے چھوڑ دیں، مجھے درد ہو رہا ہے۔ اس کا گلا رند گیا تھا۔ نہیں چھوڑوں گا، میری طرف گھومو، مجھے حق کرو۔ اس نے ذرا سا اپنے بازوؤں کو ڈھیلا کیا تھا۔ نمل نے گہرا سانس لیا، اس کے دل کی دھڑکنیں تیز ہو رہی تھی۔ شایان کی بات ماننے کے علاوہ اس کے پاس اور کوئی چارہ نہیں تھا، اس لیے وہ شایان کی طرف پلٹی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ کر گال پر موجود تھے۔ آپ مجھے تکلیف دے رہے ہیں، وہ روتے ہوئے بولی۔ شایان نے اپنا گھیرا پھر اس کے گرد تنگ کیا، اسے اتنی ہی شدت سے خود سے لگاتا وہ ایک جھٹکے سے اس کے لبوں پر جھکا اور پھر دیوانہ وار انہیں چومتا، اس کی بھیگی پلکوں پر اپنی محبت کے نشان چھوڑتا، اس کی گردن اور پھر دوبارہ لبوں تک ہوتا، اس کے دونوں گالوں پر شدت سے ہاتھوں کو جما کر اس کی بہکتی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا، میں اس سے زیادہ درد دوں گا اگر اب تم نے میری بات پر یقین نہ کیا تو۔ میں سچ کہہ رہا ہوں، زندگی میں اتنی صفائیاں میں نے آج تک کسی کو نہیں دی جتنی میں تمہیں دے رہا ہوں۔ کہہ رہا ہوں نا کہ میں تم سے محبت ہے اور مجھے تم سے شدید محبت ہے، تم مانو یا نہ مانو۔ نہیں مانو گی تو ایسے ہی درد دوں گا۔ وہ اس کے لبوں پر دانت سے کاٹنے لگا تھا۔ نمل کی سانسیں بکھرتے کچے دھاگے کی طرح ٹوٹنے لگی تھی۔ اس نے شایان کی شرٹ کو مٹھیوں میں جکڑ لیا تھا، اپنے چہرے کو پیچھے کرتی وہ شایان کے چہرے کو تھام کر دور کر رہی تھی۔ ان دونوں کے درمیان شایان کی طرف سے بالکل بھی فاصلہ نہیں ہو رہا تھا، جبکہ نمل کو یوں لگ رہا تھا جیسے اب اس کا دل پسلیوں سے باہر آ جائے گا۔ وہ نڈھال ہو رہی تھی۔ شایان اس کی گردن پر گہرے نشان چھوڑ رہا تھا، اس کے لب، اس کے دانت، اس کا جنونی لمس نمل کے مختصر وجود پر حاوی ہو رہا تھا۔ وہ بالکل بکھر کر شایان میں ہی سمٹ گئی۔ شایان بس رک جائیں، اب بس۔ وہ ٹوٹ گئی تھی۔ اس کا یہ جنون نمل کی جان لینے کو آ گیا تھا۔ اس کی ناتواں آواز پر شایان لمحہ بھر رکا۔ میں سچ کہہ رہا ہوں، میں نے کبھی کسی کو فزیکل ٹچ نہیں کیا۔ وہ اپنا جملہ دوبارہ بولا تو نمل نے فوراً بہکتی تکلیف میں ڈوبی آواز سے کہا، مان گئی، اب میں آپ پر شک نہیں کروں گی، پلیز اب یہ سب مت کیجیے گا، درد ہوتا ہے، مجھے گھر جانا ہے، مجھے گھر جانا ہے۔ وہ اس کی شرٹ کو مٹھیوں میں جکڑ کر نڈھال سی ہو کر اس کے سینے میں چہرہ چھپا چکی تھی۔ وہ کانپ رہی تھی۔ شایان کی آنکھیں اور گال سرخ ہو کر دہک رہے تھے۔ نمل کے یوں نڈھال ہونے پر وہ رک گیا تھا۔
اور اب وہ دھیرے دھیرے اس کی پشت کو سہلا رہا تھا۔ تھوڑی دیر میں گھر چلیں گے، وہ اب کی بار بولا تو اس کے لہجے میں صرف محبت تھی۔ وہ جنون، وہ حق جتاتا ہوا انداز کہیں گم ہو گیا تھا، اور نمل اندر ہی اندر ابھی تک کانپ رہی تھی۔ اسی لیے وہ شایان کو قریب نہیں آنے دیتی تھی، کیونکہ پھر شایان کو روکنا بہت مشکل ہو جاتا تھا۔ اور شایان کا طریقہ تو نمل کی سمجھ سے باہر تھا۔ اس کا دماغ معوف ہو گیا تھا، وہ ہر حصہ جل رہا تھا جہاں پر شایان نے اپنی محبت کی مہر لگائی تھی، اور یہ تو بس اس کی محبت لبوں سے تھی۔ جب وہ مکمل اختیار حاصل کرے گا تو نمل شاید ہل بھی نہیں پائے گی، کیونکہ شایان نے جب بھی اسے اپنی محبت کا یقین دلایا تھا، تمام راستے بند کر کے دلایا تھا۔ رات شہر پر دور دور تک پھیلی ہوئی تھی۔ عظمیٰ کے گھر میں زرد بلب جل رہا تھا، گلی خاموش پڑی تھی، اور عام حولیے میں موجود گارڈز گلی کے چکر کاٹ رہے تھے۔ تبھی نکڑ پر انہیں محسوس ہوا جیسے کوئی دیکھ رہا ہے، لیکن گارڈ نے رک کر نکڑ کی جانب دیکھا تو وہاں پر سادہ سے کپڑوں اور چادر میں کوئی صاف صرف آنکھیں نکال کر گلی کے اندر کی طرف جھانک رہا تھا۔ گارڈ کا ماتھا ٹھنکا، وہ تیزی سے جب نکڑ کی طرف جانے لگا تو سادہ لباس اور چادر والا مرد تھا یا عورت سر پٹ بھاگنے لگا۔ گارڈ بھی اس کے پیچھے بھاگا تھا، لیکن دیکھتے ہی دیکھتے وہ آدمی ان کی پہنچ سے دور ہو گیا تھا۔ گلیاں سنسان تھیں اور اب وہ کہیں پر بھی دکھائی نہیں دیتا تھا۔ گارڈ کا سانس پھولا ہوا تھا۔ اس نے اپنا موبائل نکالا اور جبران کا نمبر ڈائل کیا۔ آج یہ دوسری دفعہ ہوا تھا جب وہ لوگ اسپتال سے واپس عظمیٰ کو ٹیکسی میں بحفاظت اس کے گھر کے قریب چھوڑ کر جا رہے تھے۔ تب بھی انہیں یہ محسوس ہو رہا تھا جیسے انہیں کوئی فالو کر رہا ہے، اور اب یہ انجان شخص۔ گارڈ نے ساری صورتحال جبران کو بتا دی تھی۔ جبران دوسری جانب سے تیزی سے بولا، تم لوگ اب گھر کے سامنے سے نہیں ہٹو گے، میں باس کو اطلاع دے دیتا ہوں، لیکن تم دونوں وہاں سے ہلنا مت۔ گارڈ نے ٹھیک ہے کہہ کر کال بند کر دی تھی، اور اب وہ دوبارہ تیزی سے عظمیٰ کے گھر کے باہر جا رہا تھا، جہاں پر دوسرا گارڈ پہرا دے رہا تھا۔ شہر پر پھیلی رات انہیں آنکھیں پھاڑے دیکھ رہی تھی۔ جاری ہے۔ جناب، یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو قسط اچھی لگی ہے تو آپ چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز آپ لوگوں کو بآسانی ملتی رہیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اگلی قسط انشاءاللہ جلدی آئے گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔